थैंक यू जनाब चेयरमैन। आपने आज कोविड-19 पर सेनेट में बहस का आगाज़ करवाया। मैं बेहद मशकूर हूँ कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ राजा ज़फ़रुल हक साहब का, सेनेटर शेरी रहमान साहिबा का। उन्होंने हमें अपने इनपुट से मुस्तफ़ीद किया। जी सेनेटर साहिबान सुनें। जी जनाब चेयरमैन, इस पे कोई शक नहीं, जिस मौजू पर हम बहस कर रहे हैं ये एक अनप्रेसिडेंटेड चैलेंज है और दुनिया रिकग्नाइज कर रही है कि दूसरी आलमी जंग के बाद अगर दुनिया को किसी क्राइसिस से नबर्द आजमा होना पड़ा है तो वो कोविड-19 का क्राइसिस है। हमसे ज़्यादा मौसर और मुस्तहकम मईशतें जो हैं, जैसे कि सेनेटर साहिबा फरमा रही थी, उनके अपने हाथ पांव फूल गए। आप देख रहे हैं अमेरिका की कैफियत आपके सामने है, यूरोप की कैफियत आपके सामने है, इटली, फ्रांस, जर्मनी, ब्रिटेन, आप देख रहे हैं वो कैफियत क्या है। अब इन हालात के अंदर रहते हुए पाकिस्तान जैसी डेवलपिंग कंट्रीज ने भी इस आफत का, इस वबा का मुकाबला करना है और इंशाअल्लाह हम कर रहे हैं और करेंगे। और मेरा यकीन कामिल है कि हम बहसियत कौम इसको शिकस्त देने में कामयाब होंगे। जनाब वाला, यहाँ मैं ये कहता चलूं कि यहाँ मोहतरमा ने कहा कि कंफ्यूजन है, कोई पॉलिसी नहीं है। मैं सद एहतराम उनसे इख्तलाफ करता हूं। कंफ्यूजन हरगिज नहीं है, पॉलिसी वाज़े है, एक नेशनल स्ट्रेटजी मुरतब की जा चुकी है और हुस्न इत्तफाक देखिए कि उसके मुरतब करने में इनका अपना हाथ है, इनकी अपनी हुकूमत का हाथ है और हमें खुशी है और हम उस इनपुट को अहमियत की निगाह से देखते हैं। जितनी पॉलिसीज जनाब वाला इस वक्त नाफिज की गई हैं, जो जिन पर अमल किया जा रहा है, इस पर पीपल्स पार्टी का पूरा इनपुट है, क्योंकि दोनों फोरम्स जिन पर इन पॉलिसीज पर बहस की जाती है, नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी, उसके मेंबर कौन है? वजीर आला सिंध उसके मेंबर हैं और हर इजलास में जिसमें मैं भी जाता हूं, सबसे पहले सूबों में अगर फ्लोर दिया जाता है तो वजीर आला सिंध मुराद अली शाह को फ्लोर दिया जाता है और उनकी बात को वजीर आजम बड़े गौर से सुनते हैं। इसके साथ साथ PMLN की जो इनपुट है वो हमें मिल जाती है वजीर आजम आज़ाद कश्मीर से। गिलगित बल्तिस्तान में इनकी हुकूमत है और उनके चीफ मिनिस्टर जो हैं वो अपना इनपुट देते हैं और हम उनको न सिर्फ सुनते हैं, उनकी हर मुस्बत चीज को इनकॉर्पोरेट भी करते हैं और इंशाअल्लाह ये ऐसा ही हम करते चले जाएंगे। जनाबे वाला, अब एक तासुर दिया जा रहा है कि ये जो वबा जिससे हम दो चार हैं, इसका हल जो है वो लॉकडाउन है। हरगिज़ नहीं, इसका हल लॉकडाउन एक हिकमत अमली का एक जुज है। इसका हल तो एक वैक्सीन की इजाद है जिस पे पूरी दुनिया कोशिश कर रही है। वक्त लगेगा, 18 माह लग सकते हैं, 2 साल लग सकते हैं, कम भी लग सकता है, लेकिन वक्त लगेगा। असल हल तो वो है। जब तक वो हल सामने नहीं आता तो हमने देखना है कि हम इसको, इसकी प्रिवेंशन को, इसके स्प्रेड को किस तरह महदूद कर सकते हैं। और जब महदूद की बात करते हैं तो लॉकडाउन जो है उसका एक जुज है और उसका एक हिकमत अमली का एक हिस्सा है कि उससे हम जो कर्व है उसकी जो उसका जो फैलाव है उसको हम उसकी मुद्दत में दुरानिया में इजाफा कर सकते हैं। अब मैं अर्ज करता चलूं, यहां यह भी कहा गया कि वजीर आजम कहां है, तो आप इत्तला के लिए वजीर आजम इस्लामाबाद में है। मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं, वजीर आजम मैं समझ रहा हूं, आपके इशारे में समझता हूं।
بڑا عرصہ کٹھے گزرا ہے بڑا، بس اب اشارے سمجھتا ہوں. اسلام آباد میں ہے اور روزانہ کووڈ-19 پر میٹنگز کرتے ہیں، اور صبح سے لے کے شام تک جب سے اس وبا سے ہمیں سامنا کرنا پڑ رہا ہے جناب چیئرمین، انہوں نے اگر کوئی نشست کی ہے اور وہ روزانہ کرتے ہیں صبح سے شام تک افطار تک، وہ ایک ہی ایشو ہے اور وہ ہے کووڈ-19، جس پر وہ میٹنگز کرتے ہیں اور احکامات دیتے ہیں. اب نیشنل کوارڈینیشن کمیٹی جن پہ ان کی اپنی نمائندگی ہے اور ان کے اپنے وزراء اعلیٰ اس بات کی نشاندہی کر دیں گے، اس وقت تک کم از کم 11 اجلاس ایسے ہیں جو وزیر اعظم خود چیئر کر چکے ہیں، اور جو نیشنل جو ہے کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر، اس کا روزانہ اجلاس ہوتا ہے 9 سے 11 روزانہ اجلاس ہوتا ہے، جس کی صدارت اپنا منسٹر آف پلاننگ اسد عمر صاحب کرتے ہیں، جس میں آپ کی نمائندگی ہوتی ہے. سندھ کا وزیر اعلیٰ ہوتا ہے، آزاد کشمیر کے چیف سیکرٹری ہوتے ہیں، گلگت بلتستان کے چیف سیکرٹری ہوتے ہیں، اور ساروں صوبوں کا انپٹ وہاں آتا ہے. مقصد کیا ہے؟ 3، ہم ان سے اپڈیٹ لیتے ہیں، کیا اپڈیٹ ہے آپ کے صوبے کی، کیا صورتحال ہے. نمبر 2، کنسلٹیشنز کرتے ہیں، اور ان کنسلٹیشنز کو بنیاد بنا کر ہم ایک اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اس اتفاق رائے سے ہم اپنی حکمت عملی وضع کرتے ہیں، اور وہ اجلاس پھر نیشنل کوارڈینیشن کمیٹی میں جاتا ہے اپنی سفارشات لے کر، اور نیشنل کوارڈینیشن کمیٹی جہاں پھر ان کی نمائندگی ہوتی ہے وہ اس کا فیصلہ کرتے ہیں. اب میں یہ بصد احترام کہنا چاہوں گا کہ جو میں نے ایک بڑا انٹرسٹنگ فنومنا دیکھ رہا ہوں. ہم پولیٹیکل لوگ ہیں اور سیاسی ضروریات ہم سمجھتے ہیں، ایک دوسرے کی سیاسی مجبوریاں ضروریات ہم سمجھتے ہیں. میٹنگ کے اندر جب آتے ہیں ماحول کھجا، اور جب باہر نکلتے ہیں اور پریس کانفرنس آتی ہے، اور جو کیمرے کی جب وہ کہتے ہیں نا جو فوکس ہوتا ہے، تو پھر ہمارے کچھ تیور بدل جاتے ہیں، اور بدلنے لازمی بات ہے. سیاست کرنی ہے، سیاسی بقا ہے، جنگ ہے، سروائیول ہے، وہ ضروریات ہم سمجھتے ہیں. ہم بھی سیاسی عمل سے گزرے ہیں تو ہم ان چیزوں کو پوری طرح سمجھتے ہیں. جناب والا، میں پہلی بات جو اس ایوان کو عرض کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ پارلیمانی جمہوریت ہے، اور پارلیمانی جمہوریت میں پارلیمان کی اہمیت سے کوئی انکار کر نہیں سکتا. اسی لیے آپ ہی کی پارٹی کے چیئرمین کے ساتھ گفتگو کے بعد، اسی لیے مسلم لیگ نون کی قیادت کے ساتھ گفتگو کے بعد، ہم نے پورے ایس او پیز کے ساتھ نیشنل اسمبلی کا اجلاس بلانے کا فیصلہ کیا. اور جب ہم نے اجلاس بلایا تو ہماری ہی درخواست پر ہم شکر گزار ہیں خواجہ آصف صاحب کے، جنہوں نے ریکوزیشن واپس لیا. اگر اجلاس بلانے میں ہمیں کوئی ہچکچاہٹ ہوتی تو ہم کیوں بلاتے؟ وہاں بھی تیار تھے، یہاں بھی تیار ہیں. ہرگز کوئی ہمیں کوئی اس میں دقت نہیں ہے کہ اجلاس بلائے. اجلاس کا مقصد کیا جناب والا؟ اجلاس کا مقصد یہ ہے کہ ہم آپ کی گفتگو سنیں، آپ کا انپٹ لے. جیسے میں نے کل کہا، میں آج پھر دوہرا دیتا ہوں، یہ ایک نیشنل ایمرجنسی ہے. اس کے لیے پوری فیڈریشن کو مل کر کام کرنا ہے، سب سٹیک ہولڈرز کو مل کر کام کرنا ہے، اور ایک نیشنل حکمت عملی ہم نے اپنانی ہے، ہم اپنا رہے ہیں تاکہ مل کر ہم اس وبا کا مقابلہ کر سکیں اور اس کو شکست دے سکیں. جناب والا، اب یہاں تاخیر کیوں ہوئی بلانے میں؟ تاخیر اس لیے ہوئی کہ اتفاق نہیں ہو رہا تھا. ستم ظریفی دیکھیے، آپ ہی کی اپنی سینٹ کے ڈپٹی چیئرمین صاحب اس اجلاس کے خلاف تھے جو آپ بلا رہے ہیں. ان کا تو بیان آیا ہے، انہوں نے تو خود کہا ہے. آپ ہی کے پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک نامور سیاستدان کہتے ہیں ہرگز اجلاس نہ بلاؤ. آپ کہہ رہی ہیں ہمیں اجلاس میں روکا جا رہا ہے. آپ پہلے فیصلہ تو کر لیں اپنی صفوں کے اندر، آپ چاہتے کیا ہیں. پھر جب بات ہوئی، جی بات کریں پھر آپ اپنی باری پہ بولیں. کاکڑ صاحب پلیز. جی any of the members that spoke before me, if I did not, please bear with me. جی جناب والا، میں نے تو ان کو بیان کوٹ کیا ہے، میں نے تو نہیں دیا بیان.
ان کا تعلق کیا پاکستان پیپلز پارٹی سے نہیں ہے؟ اگر نہیں ہے تو میں واپس لے لیتا ہوں بیان. اب اس کے بعد میں یہ کہتا ہوں خود ان کی قیادت بحث مباحثہ میں رہی کہ کیا کیا جائے, اجلاس بلایا جائے, کیا ورچول بلایا جائے, فزیکل بلایا جائے. 6 نشستیں کی ہم نے, 6 نشستیں کی. 6 نشستوں میں ان کو بڑی مشکل سے ہم ایک کنسنسس پہ آئے کہ اجلاس جب بلایا جائے تو کیسا بلایا جائے. میں نے برطانیہ کا جو طریقہ کار ہے ان کے سامنے رکھا, آپ کے سامنے نہیں, جو آپ کی قیادت ہے ان کے سامنے رکھا, اور ان کو بتایا کہ وہاں ہاؤس آف کامنز میں فزیکل بھی ہو رہا ہے, ورچول بھی ہو رہا ہے, ہائیبرڈ ہے. کیا وہ کرنا چاہتے ہیں؟ کئی دنیا میں ورچول ہو رہے ہیں, لیکن ہمارے لوگوں کا خیال تھا کہ کیونکہ ہمارے رولز میں یہ گنجائش نہیں ہے ورچول کی تو ہمیں فزیکل کرنا ہوگا. ہم نے کہا اس پہ بھی ان کو اعتراض نہیں ہے, آئیے بیٹھ کر ایس او پیز ڈیولپ کر لیتے ہیں اور ان ایس او پیز کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اجلاس بلا لیتے ہیں. اور ایس او پیز نہیں, آپ انٹرپٹ نہ کریں پلیز. جی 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 پلیز سینیٹر شہر رحمان صاحب پلیز انٹرفیئر نہ کریں. دیکھیے سر, مجھے سمجھ نہیں آتی, ایک زمانے میں پیپلز پارٹی میں بڑا حوصلہ ہوتا تھا, اب اجلت دکھائی دے رہی ہے, اب پریشانی دکھائی دی. کیا ہو گیا؟ جی جی شاہ پیپلز پارٹی ہے, جی پلیز. پیپلز پارٹی کا میں کل ذکر کر رہا تھا, وہ تو اور تھی. لگتا ہے وہ پیپل پارٹی تشریف. جی جی صاحب ٹھیک ہے ٹھیک ہے. یہ پریشانی لاکھ ہو رہی ہے. آرڈر ان دا ہاؤس پلیز. دیکھیں سنیں. جی جی شاہ صاحب کنٹینیو کریں جی پلیز. کیا بات ہے, کہتے ہیں نا بدلتا عثمان کاکڑ صاحب, باقی سینٹ صاحب گزارش ہے. جی جی شاہ صاحب وائنڈ اپ کریں. شاہ بدلتا ہے آسمان رنگ کیسے کیسے, اور جو ہمیں جمہوریت کے درس اور تلقین کرتے تھے, اور ذرا حوصلہ تو دیکھیے. پریشانی مت پریشان ہو, آپ کے ساتھ ہے, آپ کا بازو پکڑیں گے, آپ کے ساتھ چلیں گے, آپ کو ساتھ لے کر چلیں گے. مت گھبرائیے, انشاءاللہ آپ کی جتنی تشنگی ہے وہ دور کرنا ہمارا فرض ہے, اور انشاءاللہ ضرور دور کریں گے. جناب والا, ہم نے فیصلہ کر لیا, اجلاس ہو رہا ہے. کل ہوا, کل ہوگا, جمعے کو ہوگا, مکمل اجلاس ہوگا. ہر انپٹ جو اپوزیشن کا آئے گا انشاءاللہ لیں گے, جو سیاسی نکتہ چینی ہوگی وہ سن لیں گے, اور جو کوئی کام کی بات ہوگی پلے باندھ لیں گے اور این سی سی میں لے جائیں گے اور اس کی پالیسی مرتب کر لیں گے. اب جناب والا, کہا گیا کہ کوئی یونیفارم پالیسی نہیں ہے. ہرگز غلط بات, لغو بات ہے. یونیفارم پالیسی ہے, اور یونیفارم پالیسی بنانے کے لیے ہم نے کیا کیا, صوبوں کو اور مرکز کو یکجا کیا. ہم نے کیا کیا, جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو یکجا کیا. این ڈی ایم اے کو بٹھایا, نیشنل سیکیورٹی انسٹیٹیوشن, اور ہم نے کیا کیا, ایک اسپیشل اجلاس نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا بلایا. نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں یہ جانتے ہیں حکومتوں میں رہے ہیں, اس میں صوبائی نمائندگی نہیں ہوتی, لیکن آن اسپیشل انویٹیشن سب کو بلایا گیا. All chief ministers were invited to give their input, اور ان کی انپٹ کو سامنے رکھتے ہوئے پھر ہم نے 27 مارچ کو این سی سی مرتب کی, اور این سی او سی فار امپلیمنٹیشن جو ہے وہ ہم نے سامنے کی. Why? Uniformity of policy, national approach. And Mr. Chairman, I can assure you that the government is absolutely clear that this is a national crisis and we need a national response, and we are evolving towards that situation. The world is, not just Pakistan, the world is. آپ نے دیکھا کہ برطانیہ کی مثال لے لیں, بورس جانسن کا پہلا ریئیکشن کیا تھا, اور پھر بعد میں بورس جانسن نے بعد میں کیا فیصلہ کیا, وہ آپ کے سامنے ہے, تفصیلات کا وقت نہیں ہے. اب جناب والا, میں اس کرتا چلوں, ہم نے کہا کہ ایک زبان سے بات کیجیے. یہاں کہا جاتا ہے کہ جناب نکتہ چینی کی جاتی ہے, پیپلز پارٹی پر یلغار ہو گئی. There is an estimate, I can't speak with authority, but there is an estimate that your remittances might go down between 20 to 23%. Now, remittances going down, exports going down, revenue collection going down, so there is a serious economic situation جس کو ہم نے بیٹھ کر اس کا مقابلہ کرنا ہے. اور اس serious economic situation میں بھی ہم نے ایک stimulus دیا ہے of 1.2 trillion rupees, which is historic.
Never in the history of Pakistan a stimulus of this nature has been given before. जनाब वाला मैं अर्ज करता हूँ राजा साहब ने बहुत एक और उम्दा बात की, and that's the difference between person who's speaking through experience and people who are here for political point scoring. आपने फरमाया कश्मीर, आपने कश्मीर की तरफ तवज्जो दिलाई इस ऐवान की और दुरुस्त दिलवाई. आज कश्मीर की जो सूरत हाल है जनाब चेयरमैन, मैं आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूं, एंड आई स्पीक एज फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, बहुत सीरियस है, बहुत सीरियस है. मकबूजा कश्मीर पहले ही मुश्किलात से दो चार था. 9 महीने वो सीज की कैफियत में थे और आपके सामने हालात उनके थे. पाबंद सलासिल, लीडरशिप अंदर, इंटरनेट बंद, कम्युनिकेशन ब्लैकआउट, सब कुछ था, सब कुछ था. लेकिन उस पर कोरोना आ गया और फिर कोरोना की आड़ में उन्होंने तावन का हाथ नहीं बढ़ाया. वो जालिम, वो नरेंद्र मोदी और वो जो आरएसएस की सोच, वो हिंदुत्व की सोच रखने वाली हिंदुस्तान की हुकूमत ने, दुनिया तावन का हाथ बढ़ा रही है और उन्होंने जालिमाना गिरफ्त, उन्होंने लोगों का गला दबोचा. क्या किया? उन्होंने कोरोना की आड़ में लोगों के घरों में दाखिले शुरू कर दिए और उन्होंने लोगों को, निहत्ते लोगों को मारना शुरू कर दिया. और नई हिकमत अमली अपनाई है कि जब मारते हैं तो लवाहिकीन को लाश भी नहीं देते हैं ताकि जनाजा हो सके और जनाजे की वजह से वहां एक एहतजाज की कैफियत पैदा हो सके. ये है वो हुकूमत जिसका आप मुकाबला कर रहे हैं. जनाबे वाला, उन्होंने कोरोना की आड़ में क्या किया? तावन नहीं किया. उन्होंने डोमिसाइल रूल्स में तब्दीली की ताकि जो नॉन रेजिडेंट हैं उनको वहां प्रॉपर्टी राइट्स दे दिए जाएं, रेजिडेंट्स के राइट्स दे दिए जाएं. और इसका हमने एहतजाज किया. मैंने पूरी इस्लामिक वर्ल्ड के एक वजीर खारजा को खत लिखा है, मैंने ओआईसी को खत लिखा है और ओआईसी के मैंने सेक्रेटरी जनरल को कहा है, कहां है ओआईसी? हम फाउंडिंग मेंबर्स हैं, पाकिस्तान फाउंडिंग मेंबर है ओआईसी का. ओआईसी कब जागेगी? ओआईसी कब बोलेगी? ओआईसी क्यों नहीं बोल रही कि आज वह क्या हो रहा है? हेट मॉन्गरिंग हो रही है. कहा जा रहा है हम हिंदुस्तान को कोरोना जहाज से हम पनाह दे रहे हैं, हम हिंदुस्तान को सुपर स्प्रेडर्स. कौन है सुपर स्प्रेडर्स? मुसलमान हैं. ये मुसलमान हैं जो सुपर स्प्रेडर्स हैं, उनका वो हेट मॉन्गरिंग की जा रही है. और अल्लाह के फजल करम से यूरोपियन यूनियन में, अक़वाम मुत्तहिदा में, सिक्योरिटी काउंसिल में हमने इस बात को उठाया. जनाबे वाला, मैंने कश्मीर की ग्लोबल की बात कर ली. आखिरी बात जो मैं करना चाहूंगा जी शाह साहब, वो ये है कि मैं मोहतरमा चली गई, काश होती तो मैं उनकी खिदमत में पेश करता कि हमने कई फैसले किए. मिसाल के तौर पे एहसास की बात की. ये रंग देना चाह रहे हैं कि एहसास बिस्प है. नहीं है एहसास बिस्प. हमें बिस्प पर कोई इतराज नहीं है. अच्छा था, हमने कंटिन्यू रखा, हमने खत्म नहीं किया. लेकिन बिस्प महदूद था, छोटा था. हमने बिस्प को एक्सपेंड करके एहसास की शक्ल दी है और एहसास की शक्ल में हमने 12 मिलियन फैमिलीज, 1 करोड़ 20 लाख कुंबों को हम इसमें से हम कैश असिस्टेंस प्रोवाइड कर रहे हैं. पुअरेस्ट ऑफ द पुअर, उसमें जो बिस्प है वो तो सिर्फ 4 मिलियन है. 12 मिलियन में से बिस्प इज ओनली 4 मिलियन. द रेस्ट इज द एक्सपेंडेड एहसास. I am just clarifying for PPP. जो हम वहां एहसास लगा रहे हैं तो ये अपने वहां बैनर लेके आ जाते हैं और जनाब वो कहते हैं जी हम, प्लीज लोगों की आंख में धूल मत झोंके. लोग अब इतने सादा नहीं हैं और ये आपको वक्त बताएगा कि वो सादगी का वक्त गुजर गया है. इसी तरह यूटिलिटीज की रिलीफ दी है कमर्शियल इंडस्ट्रियल कंज्यूमर्स को, कमर्शियल कंज्यूमर्स को यूटिलिटी की दी है. यूटिलिटी स्टोर्स में जो 19 आइटम्स को सब्सिडाइज किया है, 50 अरब रुपए की रकम मुख्तस की है. क्या सिंध उससे मुस्तफीद नहीं हो रहा? क्या और सूबे से मुस्तफीद नहीं होंगे? सिर्फ इस्लामाबाद होगा? नहीं, पूरे पाकिस्तान का सोचा जा रहा है और रमजान पैकेज उसके अलावा है. इसके साथ साथ 75 अरब रुपया एक, और जो प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड है जिसमें खातिर खा रकम आई है, वो सारा पैसा हम डाइवर्ट कर रहे हैं टू अनएम्प्लॉयड. कोरोना की वजह से जो बेरोजगार हुए हैं उस तबके को हम एक रिलीफ देना चाह रहे हैं. मैं अपनी बात खत्म करता हूं. मैं आज भी कहता हूं जनाब चेयरमैन, मैं दावत देता हूं ऑपोजिशन को, मैं दावत देता हूं आइए, आपके पास कोई तजावीज हैं तो हमारे सामने रखिए. खंदा पेशानी से
فراخ دلی سے ہم سنیں گے, قبول کریں گے. ہاں سیاست کرنی ہے ضرور کیجئے, وہ آپ کی مجبوری ہے, آپ کی ضرورت ہے, ہماری بھی ضرورت ہے. جب آپ سیاست کریں گے تو ہم بھی سیاسی زبان میں جواب دیں گے. جب آپ نیشنل بات کریں گے ہم نیشنل انداز میں سوچیں گے. دعوت آپ کو دے رہا ہوں, مل بیٹھ کر بات کرنا چاہیں ہم اس کے لیے تیار ہیں. شکریہ جناب.